कराची में मार दिया आपने, एक बच्चे को आपने रावी पुल से गिरा दिए। मतलब ये इस मुल्क में वही हुई है जैसे अभी पहले ये साहब कह रहे थे, लग रहा है हम कश्मीर में किसी दुश्मन मुल्क में फिर रहे हैं कि हमें इस तरह का अटैक किया तो कोई दुश्मन भी नहीं आपके साथ। आंखों में बहुत ज्यादा धुएं जा रहे थे। धुआं की आंखों में, तो फिर क्या हुआ? जलन हो रही। जलन हुई है? गले को भी कुछ हुआ? हाँ जी। अच्छा, तो नाक के अंदर से भी कुछ गया अंदर? हाँ जी गया। तो अब कैसा महसूस कर रहे हैं? रवायत को कायम किया है, जमहूरियत से इनका कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। इन्होंने पुलिस गर्दी और गुंडागर्दी को जो अरूज दिया है, ये इनकी तारीख का हिस्सा है। ये वही हुकूमत है जिसके मॉडल टाउन मासूमों के खून में इनके हाथ रखे हुए हैं। यहाँ पे लिबर्टी चौक जो है, यहाँ पे आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि अवाम जो है अब सड़कों पे निकल आए हैं। इससे पहले जो ये जो पुलिस है, पुलिस की शेलिंग से पहले अवाम जो थी वो पुरअमन तरीके से लिबर्टी राउंड अबाउट के ऊपर बैठकर अपना खड़े होकर ये एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे थे। लेकिन अब अवाम जो है वो गुस्से में है और सड़क के ऊपर आ गए हैं। अब उसका नुकसान ये हुआ है कि नाज़रीन जो ट्रैफिक है हर तरफ से ब्लॉक हो चुकी है और शहर में यूं जो है ये मामलात जो है ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। ख़ास तौर पर यहाँ पे जो पुलिस ने इक़दाम किया है उसकी ज़रूरत नहीं थी। ये अभी जो शेलिंग हुई है, लोग जो थे पुरअमन थे, उसके बाद जो है अब लोग सड़कों पे आ गए हैं। क्या देखते हैं? मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में ये यजीदी सोच के अलमबरदार जिस तरह इन्होंने जुल्म की रवायत को कायम किया है, जमहूरियत से इनका कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। इन्होंने पुलिस गर्दी और गुंडागर्दी को जो अरूज दिया है, ये इनकी तारीख का हिस्सा है। ये वही हुकूमत है जिसके मॉडल टाउन मासूमों के खून में इनके हाथ रंगे हुए हैं। और ये वही लोग हैं जिन्होंने जस्टिस अब्दुल कयूम को फ़ोन के ऊपर फैसले लिखवाने की रवायत को जन्म दिया। ये वही हुकूमत है जिन्होंने चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस सज्जाद साहब को इंसाफ की कुर्सी खाली छोड़कर भाग जाने पर मजबूर किया। ये वही हुकूमत है जिन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को मर्सिडीज़ की गाड़ी की चाबियां पेश करने की जो रवायत को कायम रखा। ये सिर्फ़ और सिर्फ अपने केसेस को ख़त्म करवाने के लिए इन्होंने पूरे पंजाब में खून की होली खेली है। इन्होंने पुरअमन लोगों को इश्तियाल दिलवाया है। मेरे हाथ में तौलिया है, एक बच्चे ने मेरे पता नहीं कौन था वो लड़का, उसने मेरे इसमें पानी डाला। मतलब मैं बच्चों का जज्बा देख रही हूँ। हमें मतलब एज उम्र के किस हिस्से में अभी? मैं आई एम 60 प्लस, ठीक है, लेकिन मेरा मुल्क है, मैंने यहाँ पैदा हुई हूँ। मैं इमरान खान के साथ इसलिए हूँ कि वो हक की बात करते हैं। मैं ये भी आपको बता दूं कि मैं एक फ़ौजी की बीवी हूँ, ठीक है, लेकिन मैं हक के साथ खड़ी हूँ बिल्कुल। और आज जो हमारे मुल्क में हुआ है इंतहाई अफसोसनाक। यहाँ पे हमारे साथ ये एक नन्हा बच्चा भी मौजूद है। इस तरह के बहुत सारे बच्चे यहाँ पे हैं जिनको अपनी आँखों और जो है जिनकी आँखें मुँह नाक मुतासर हुआ है शेलिंग की वजह से। बात करते हैं, क्या नाम बेटा आपका? अशर। बेटा क्या हुआ था जब आप अपना यहाँ पे एहतजाज कर रहे थे ग्राउंड के ऊपर खड़े? आंखों में बहुत ज्यादा धुएं जा रहे थे। धुआं की आंखों में, तो फिर क्या हुआ आंखों को? जलन हो रही। जलन हुई है? गले को भी कुछ हुआ? हाँ जी। अच्छा, तो नाक के अंदर से भी कुछ गया अंदर? हाँ जी गया। तो अब कैसा महसूस कर रहे हैं? अभी ठीक। अभी ठीक हो? हाँ जी। तो अब क्या तुम दोबारा से ताज़ा दम हो गए हो? हाँ जी। तो अब क्या करोगे? मैं यहाँ खड़ा हूँ, इमरान खान का सपोर्टर हूँ। इमरान खान के सपोर्टर हो? हाँ जी। सही। तो अभी अब क्या कहना चाहते हो जिन्होंने आपके ऊपर ये हमारे ऊपर सबके ऊपर शेलिंग की है? मैं चाहता हूँ ना करें आइंदा, वो ये ना करें। हाँ जी। यानी आप चाहते हैं कि ये लोग जो हैं लड़ना बंद कर दें? हाँ जी। बैठ के कोई अच्छी सी बात करें, मुल्क के मफाद में कुछ अच्छा सा काम कर दें। हाँ जी। लड़ाई झगड़ा ख़त्म कर दें। हाँ चाहते हैं आप? हाँ जी। इम्पोर्टेड हुकूमत नाम। अच्छा, आप भी इम्पोर्टेड हुकूमत जो है वो उसको नामंजूर कर रहे हैं? हाँ जी। किस तरह इम्पोर्टेड है? कितने डॉलर्स में ये आई है, इसको आपने इम्पोर्ट किया है? 200। हाँ? बहुत ज़्यादा डॉलर मिले हैं। अच्छा, आप बताएं आप बात थोड़ी सी करें। देखें जी, हम अपने मुल्क के लिए निकले हैं। हमारे लिए सबसे आगे हमारा मुल्क है और हमारे बच्चे यहीं पे हैं, हम लोग यहीं पे हैं।
اور ہم نے ہی اس ملک کو آگے لے کے چلنا ہے. اور ہم یہ کیسے برداشت کر سکتے ہیں کہ جن لوگوں کے اوپر کیسز ہیں, جو لوگ اس وقت ضمانتوں کے اوپر ہیں, وہ اس ملک کی باغ ڈور سنبھالیں اور وہ چلائیں. ہمارے لیے انتہائی یہ شرم کی بات ہے بحیثیت پاکستانی کہ ہمارے ملک کے سربراہ وہ لوگ ہیں جن لوگوں نے اس ملک کو لوٹا ہوا ہے اور آج دوبارہ وہ اسی ملک کے اوپر آ کے حکمرانی کر رہے ہیں. ہم ان کے زر خرید غلام نہیں ہیں. ہمیں آزادی ہے اپنا پرامن احتجاج کرنے کی, ہمیں آزادی ہے اپنا پرامن احتجاج کرنے کی, ہمیں آزادی ہے اپنے رائے دینے کی, اور ہمیں ہماری رائے دینے سے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی, اور یہ ہمارے کانسٹیٹیوشن میں بھی ہے. اور ہم بالکل پرامن لوگ ہیں, اور ہم پرامن طریقے سے پھر اپنی ریکویسٹ کر رہے ہیں گورنمنٹ کو کہ الیکشن کا اعلان کرے اور اپنی جو ہے قوم کو موقع دے کہ ہم ڈیسائیڈ کریں کہ ہمارے اوپر کون حکمران آئیں گے, بجائے کہ آپ لوگ زبردستی اس طرح سے حکومت کریں اور اس طرح کی سیاست کو چھوڑیں. ملک کے بارے میں سوچیں. ملک کی بہتری صرف اسی صورت میں ہے جب اس ملک کا مستقبل اس ملک کی عوام سوچے گی. یہ بتائیں, آپ جب بچوں کو یہاں پہ لے کے آئے تو آپ کو اس چیز کا آئیڈیا یا اندازہ نہیں تھا کہ یہاں پہ کسی بھی قسم کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے؟ ظاہر ہے صبح سے میں نیوز میں سن رہا ہوں, مجھے بالکل اندازہ تھا کہ پولیس یہاں کے اوپر ہمارے اوپر شیلنگ کرے گی. میرے فیملی سب کچھ ساتھ ہے. ہم پانی کی بوتلیں اسی لیے ساتھ لائے ہیں کہ جب کوئی شیلنگ کرے تو فوراً ان کے آنکھوں کے اوپر میں پانی پھینکوں تاکہ وہ بچ سکیں. یہ چھوٹے بچے ہیں, ان جی. کو خاص طور پر ہمیں بڑی محفوظ طریقے سے رکھنا چاہیے. تو یہ بچہ آپ کے ساتھ آیا ہوا ہے, میں سمجھ رہا تھا کہ یہ لبرٹی کا ایریا ہے, یہاں پہ پھر بھی پولیس کوئی ایتھکس دکھائے گی کہ ہم کوئی اسلام آباد کی طرف تو نہیں جا رہے. ہم تو یہاں پہ ایک پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور پرامن پروٹیسٹ کر رہے ہیں, اور اس لحاظ سے ہم ایک پاکستان کے شہری ہیں, اور وہ پولیس ہماری ٹیکسز کے پیسے کے اوپر ادھر نوکریاں کر رہی ہیں. ان کا فرض بنتا ہے عوام کا خیال رکھنا. بالکل امن و امان کی صورتحال کنٹرول رکھیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نہتے لوگوں پہ, پرامن لوگوں کے اوپر اس طرح سے شیلنگ کریں, تشدد کریں. اس کی کوئی بھی قانون اجازت نہیں دیتا, اور میری یہاں ریکویسٹ ہے اپنی عدالتوں سے کہ اس معاملے کو اس طریقے سے بھی دیکھیں. تقریباً ایک آدھا گھنٹہ ہو گیا ہے, اور جب ہم آئے ہیں بالکل عوام پرامن تھی, احتجاج کر رہی تھی, نعرہ بازی کر رہی تھی, تو بغیر کسی وجہ کے پولیس نے شیلنگ شروع کر دی ہے, اور ہماری طرف سے کوئی کسی قسم کی مزاحمت بھی نہیں تھی. ہم نے تھوڑا سا پھر پیچھے ہٹ گئے, لیکن پیچھے مزید ہٹنے کے باوجود انہوں نے پھر شیلنگ کی ہے, جس سے عوام میں خام خواہ کا انہوں نے اشتعال پیدا کیا, جس سے مزید نعرہ بازی جو ہے وہ بڑی ہے. تو اب دونوں طرف جو ہے ٹریفک جام ہو گئی ہے. کوئی بندہ یعنی لبرٹی چوک میں اس وقت جو ہے نہ تو یہاں آپ کی جے روڈ سے ٹریفک آ سکتی ہے, نہ آپ کی فیروز پور روڈ سے ٹریفک آ سکتی ہے, نہ یہ جو حسین چوک ہے وہاں سے ٹریفک آ سکتی ہے. تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ سر گزارش یہ ہے کہ ایک ہی وجہ ہے جس کی وجہ سے یہ ٹریفک کا نظام درم برم ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے غیر ضروری شیلنگ, غیر ضروری لاٹھی چارج. ایک عوام آئی ہے پرامن طریقے سے یہاں پہ بیٹھ کے اپنا احتجاج ریکارڈ کر کے جا رہی ہے, تو آپ ان کو جانے دیں. ہاں اگر کوئی املاک کو نقصان پہنچاتے ہیں, عوامی ٹریفک کا کوئی مسائل کا وجہ بنتی ہے, تو آپ ضرور اس طرح کے اقدامات پھر ایکشن لیں. تو ایسے خام خواہ پرامن احتجاج پہ جہاں پہ عورتیں بھی ہیں, بچے بھی ہیں, بوڑھے بھی ہیں, پرامن طریقے سے بغیر کسی کو نقصان پہنچائے بیٹھے ہوئے, تو میرے خیال میں یہ اس طرح کے ہتھ کنڈے جو ہے نا مزید ملک کے اندر جو ہے نا بد نظمی پیدا کریں گے, اور کچھ نہیں ہے. ناظرین دیکھیں, بڑی اچھی انہوں نے بات کی. اس وقت جو ہے پولیس یہاں سے غائب ہے, اور پولیس جو ہے یہاں پہ امن امان کی صورتحال جو ہے خراب کر کے یہاں سے غائب ہو چکی ہے. عوام جو ہے وہ اب بہت زیادہ مشتعل ہو چکے ہیں, اور آپ یہاں پہ اگر آپ دیکھ سکیں پیچھے ہمارے, تو ایک بہت زیادہ جو تعداد ہے عوام کی اکٹھی ہونا شروع ہو گئی ہے. یہاں تک کہ اب میڈیا نے بھی اس کے اوپر جو ہے نوٹس لینا شروع کر دیا ہے, اور مختلف جو ادارے ہیں جو اس سے پہلے جو تھے مرکزی جو اپنا یہاں پہ اسلام آباد کا جو صورتحال تھی وہاں پہ فوکس کیے ہوئے تھے, اب انہوں نے اپنی ساری جو یہ جو گاڑیاں ہیں ڈی ایس این جی جو ہیں یہاں پہ بھیج دی ہیں کہ مزید حالات جو ہیں وہ کس طرف جاتے ہیں. ناظرین یہ جو حرکت ہوئی ہے یہاں پہ پرامن, جو مظاہرین تھے جو اپنا ریکارڈ کرا رہے تھے احتجاج, ان کے اوپر شیلنگ کرنا جو ہے یہ کسی بھی طرح سے یہ جو ہے دانائی کا جو ہے کام نہیں ہے. اور مزید یہ کہ اگر اس طرح سے چیزوں کو ہینڈل کیا جائے گا تو یہاں پہ جو صورتحال ہے وہ انارکی کی طرف جائے گی. ناظرین اس طرح کی صورتحال سے بچنے کے لیے حکومت وقت جو ہے اس کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے, اور انتظامیہ کو بھی اپنی دماغ کا اور جو اپنی جو عقل کا استعمال کرنا چاہیے, تاکہ چیزیں جو ہے وہ کوئی انتہائی رخ اختیار نہ کرے.
بچے تھے، بوڑھے تھے اور یہاں پہ خواتین تھی، ان کے اوپر بلا وجہ جو ہے شیلنگ کی گئی ہے. کسی بندے نے یہاں پہ کسی قسم کی کوئی بد نظمی پیدا نہیں کی. تمام لوگ جو تھے اپنی لمٹ کے اندر رہ کے احتجاج کر رہے تھے. کسی بھی جمہوری سوسائٹی میں یہ عوام کا حق ہوتا ہے کہ وہ اپنی بات جو ہے وہ کر سکیں. میں آپ کا ہوسٹ جہانگیر حیات بولڈ نیوز کے لیے یہاں لبرٹی سے آپ سے اجازت چاہوں گا. پاکستان زندہ باد.